أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بما ليس لك به علم فلا تطيعهما. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات چل رہی تھی کہ والدین کی اطاعت اور ان کی عزت ہر حال میں لازم ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ ان کی اطاعت اللہ کے حکم کے خلاف نہ ہو، کہ والدین کوئی ایسا حکم نہ دیں جو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جس میں نافرمانی لازم آتی ہوں، تو وہاں پر والدین کی اطاعت نہیں کی جائے گی، بلکہ اطاعت کے کاموں میں اللہ رب العالمین کی فرما برداری اور جائز کاموں میں والدین کا حکم مانا جائے گا اور ان کی فرما برداری کی جائے گی. اس بارے میں بھی اللہ کا حکم یہ ہے کہ مشرک والدین کے ساتھ بھی انسان حسن سلوک کا معاملہ کرے، بھلائی سے پیش آئے. چنانچہ سورہ عنکبوت میں اللہ تعالیٰ نے کہا، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. اور ہم نے انسان کو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے، اور یہ بھی کہہ دیا اگر وہ تجھ پر زور ڈالے کہ تو میرے ساتھ کسی اور کو شریک کرے، تو اللہ نے کہا کہ جس کا تمہیں علم نہیں ہے تو ان کی اطاعت نہ کرنا. یعنی جہاں پر اللہ رب العالمین کی نافرمانی کا حکم والدین دیں، خاص طور سے اللہ نے کہا شرک پر مجبور کریں، تو پھر ان کی اطاعت نہیں کی جائے گی. تو قرآن مجید کی سورہ عنکبوت کی آیت کریمہ مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، مشہور صحابی جو عشر مبشرہ میں جن کا شمار ہوتا ہے، آپ کے بارے میں نازل ہوئیں. آپ ابھی نوجوان تھے، 18 یا 20 سال کی عمر تھی. آپ نے جب اسلام قبول کیا تو آپ کی والدہ ناراض ہو گئیں، اور اس نے جن کا نام آیا ہے حمنہ بنت سفیان، جب ان کو پتہ چلا کہ ان کا بیٹا جو ہے مسلمان ہو گیا ہے، تو اس نے ان کو بلا کر کہا، اللہ کی قسم جب تک تو اسلام کو نہیں چھوڑے گا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار نہیں کرے گا، تب تک میں نہ کھانا کھاؤں گی نہ کچھ پیوں گی. تو ماں کا حکم ماننا اور اس کا حق ادا کرنا اللہ کا حکم ہے، اگر تو میری بات نہیں مانے گا تو اللہ کی نافرمانی کرے گا. تو اس سلسلے میں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ پریشان ہوئے، اور آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آپ نے پورا واقعہ سنایا. اور بعض روایتوں میں اشارہ ملتا ہے کہ سعد نے جواب دیا اپنی والدہ کو کہ تو جو چاہے کر لے، لیکن اسلام جیسی عظیم دولت کو میں نہیں چھوڑوں گا. تو یہ صورتحال اور کئی مسلمانوں کے ساتھ پیش آئی تھی، اس لیے اس مضمون کو اللہ تعالیٰ نے سورہ لقمان میں بھی اللہ تعالیٰ نے دہرایا ہے. وہاں اللہ تعالیٰ نے کہا، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. اور اگر وہ تجھ پر دباؤ ڈالیں، زور ڈالیں کہ تو میرے ساتھ کسی کو شریک کر جس کا تیرے پاس کوئی علم نہیں، تو ان کی بات نہ مان. تو ان آیتوں سے پتہ چلا کہ والدین کی اطاعت جائز کاموں میں اور اللہ رب العالمین کی فرما برداری جہاں لازم آتی ہے وہیں ان کی اطاعت کی جائے گی، اور جہاں پر اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف والدین حکم دیں تو وہاں ان کی بات نہیں مانی جائے گی. لا طاعت لمخلوق فی معصیۃ الخالق، کہ اللہ رب العالمین کی نافرمانی میں کسی مخلوق کی اطاعت اور اس کی فرما برداری جائز نہیں بلکہ حرام. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جہاں پر والدین کی اطاعت و فرما برداری کا اللہ نے حکم دیا ہے وہاں ان کے حقوق کو ادا کرنے، ان کی خدمت کرنے، ان کا احترام کرنے کی سعادت نصیب فرمائے، اور جن کے والدین انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.